سیکیورٹی ذرائع کا بانی پی ٹی آئی کے فیض حمید بارے ریمارکس پر رد عمل۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی ہوتا کون ہے یہ بتانے والا کہ فیض حمید کا ٹرائل اوپن کورٹ میں ہوگا یا نہیں۔ اس معاملے میں بانی پی ٹی آئی کا ٹرائل ہوا تو تسلی رکھیں اوپن ہی ہوگا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات دیں گی نمائندہ خصوصی غزالہ نورین۔ جی غزالہ۔ جی بالکل، باخبر سیکیورٹی ذرائع نے بانی چیئرمین کے آج فیض حمید سے متعلق اڈیالہ میں ریمارکس پر اپنا رد عمل دیا ہے، اور اس رد عمل میں یہ کہا گیا ہے کہ بانی چیئرمین ہوتا کون ہے بتانے والا کہ فیض حمید کا ٹرائل اوپن کورٹ میں ہوگا یا نہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر بانی چیئرمین کا اس معاملے میں ٹرائل ہوا تو تسلی رکھے وہ اوپن ہی ہوگا، تاکہ ساری دنیا کو پتا چلے کہ بانی چیئرمین کیا کرتا اور کرواتا رہا ہے۔ تو یہ سیکیورٹی ذرائع کی جانب سے اب سے تھوڑی دیر قبل ایک رد عمل یہ جاری کیا گیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ فیض حمید کے معاملے میں اگر بانی چیئرمین کا ٹرائل ہوا تو تسلی رکھیں وہ اوپن ہوگا، تاکہ ساری دنیا کو پتا چلے کہ بانی چیئرمین کیا کرتا اور کرواتا رہا ہے۔ تاہم انہوں نے کہا کہ بانی چیئرمین فیض حمید کا ٹرائل اوپن کورٹ میں ہونے یا نہ ہونے سے متعلق بتانے والا کون ہوتا ہے۔ جی بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا غزالہ۔